لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے انتہائی محترم معظم محتشم حضرات گرامی، جڑے روشن چہرے میرے سامنے تشریف فرما، میں فقیر دی حسب عادت حسب معمول بڑے ادب و احترام نال درخواست دے کہ مومنین و مومنات حاضرین و حاضرات جتھے جتھے تشریف فرما، ایک بار پورے خشوع و خضوع دے نال، شوق اور شغف دے نال، محبت خلوص عشق اور جذبات کا مظاہرہ کرتی ہوئی پورے بلند آواز دے نال مل جل کے ہم نوا ہو کے سرکار عالی گل کے اتحاد کی پاک ذات دے چھڑک دی ہوئی شروعات پڑھو جی.
بنایا جس کو دنیا نے قبول کیتا ہے کمیٹی میں بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں آدھو آج بیٹھ کے پڑھنا میرے بہت اچھے میری عادت ہے کہ میں اس بار نام کی ابتدا اس وقت ہوگا شریف دالے والا کنجے غالب قادر مطلق رب الارباب کی حمد تو کر دیتی ہے جڑا لائے کے ہم دے جس نے کرتا ہے قدرت ساری سارے دی جان ہے جڑا اس تو منتشا ہے وہ دل منتشا تو مستحق ہے جڑا میرا ہی رب نے تواڈے تمام دا رب نے تواڈے مرشد محمد دے علی دا بھی نام دے شادی تو مبیت تے نہ کرنا دی نہ دو جملے تے میں اتفاق کر رہا کیونکہ میں تمہاروں نے تواڈی تمنا نوں جان نوں کوئی سفیزہ پیش کرنا کہ
تھے وہ ضرور مل سکتا ہوں جو تلوار مارتے ہیں. دیکھو شاعری مختلف صنعت آ رہی ہوتی ہے خوبصورتی آ رہی ہے. اس نے دکھائی ہے کہ کافی آدمی کی بندش ہے لفظوں کی جس کو برسات نے محاورات کا استعمال ہے بڑی صنعت نے شاعری کے مختلف قسم کے بہت بڑا علم ہے کہ اس کا استعمال ہوتا ہے اور ہی خوبصورتی ہوتی ہے. شعر میں جتنا گہرائی نہ بندے کا مطالعہ ہوئے اتنا ہی اس کا لطف اندوز ہو سکتا ہے. تو جو ہے ایک سدائی بندہ سدی دیر تک بندہ مل کے ساتھ آتا وہ شعر کا بھی لطف دے گا اس مانے مفہوم کے مطابق اس سے دل کو گل لگے گی. لیکن جہاں جس صاحب مطالعہ ہوئے گا وہ جتنا بھی گہرائی نہ اس میں سوچے گا اس سے اس کو لطف آئے گا. ایک ہے اس کے چھوڑے تنس تنس کرنا تو جو ہے دل پر سے دیکھو پہلے شعر تہاڈے نے اپنے جذبات کی ترجمانی کیتی ہے. میں آپ ہی بنایا لوگوں کو اچھا بڑا شعر بناونا سنانا میں بڑے مزہ لیتا ہے بڑی اوقات سے گزرے ہیں لیکن اچھی گفتگو اور اچھا کلام سنانا میں لوگوں کو آدھی بنایا تو جو پھر میرے پاس ہے تو میں عرض کر رہا ہوں تنس پہلے شعر تہاڈے تے میرے جذبات کی ترجمانی جو اسی سوچتے ہیں جو آخر ہیں میں اسی ترجمانی ایک خواہش کیتی ہے اس سے بھی تھی سارے شامل ہو اور دوسرے نے تنس کیتا ہے تو جو پھر میرے پاس ہے تو آج کر رہے ہیں کہ مجھ کو کفنے کر وہ بلا کی ہے تمنا نام علی علیحدہ
جس وقت میں چھوٹا جا بچہ میں گھر پر سنوں گی اس وقت میرے یاد ہے میرے نام دے ہم سن یا میرے کو ڈیرے شاید یاد ہوئے کہ کچھ لوگ صاحب مطالعہ پڑھے لکھے اچھے بزرگ وہ اٹھ کے دوست اٹھ کے خطیب تو پہلے ذاکر تو پہلے کوئی نہ کوئی خطا روائی پڑھتے ہیں تو جو مرکوز کرنا تو ایک روائی میں آج تک خیال ہے نہیں بھول رہی بڑی کمال وہ ہے اس سے شاعر نے نام علی کا تجزیہ کیتا ہے کہ نام علی کے نام کو اینالائز کیتا ہے تین حروف نے علی کے نام دے این نام اور یہ تو توجہ رکھنا بڑی خوبصورت گل انہوں نے آخی ہے انہوں نے فرمایا
Get up.
شیر نے ریٹائر ہونے پہ لے ہوئی اسکول کے وائس پرنسپل بھی رہ چکے ہیں اور بڑی لائق شخصیت میرے شاگرد ہو چکے دوجے نے تصل کرتا ہے میرے کو نمونہ ہے اور وہ نمونہ ہے شہید مدرسہ نکال کہ تقلید کرو بیٹھے نے آئے نے 80% میری داخلے چسا ہے ہر نظر میری انہوں کا حصہ ہے انہوں نے ہر نظر میرا زندگی گزر گئی ہے اسی طرح انہوں نے شیخ کافیت واسطے حیات واسطے اور دنیا اور دین کے حوالے کامیابی کامرانی واسطے دربار حسین دعا کرتے سبحان اللہ ٹھیک ہے میں کیا اٹھتے نہیں گیا خوبصورت استعمال ہے تو رکھنا ہمارے ہی میرا
زبان دے حوالے نال انداز بیان دے حوالے نال لوکاں نوں تبدیلی ملے ایک پوری جڑی دل وچ ایکو ہی چیز آ رہی ہوندی تے او صحیح خط تے ہر بندہ کہہ رہیا ہے بول رہا ہے میں کہہ رہا کہ بولن دا بیان کرنا بڑا ساتویں بدلے ہیں ہوں میں ایک گل پیش کرنا ہے انشاءاللہ ہاں
او انا شفت فيهم انا شايف ايه يا جماعه؟ رديف دليل. رابع بقى جاي يقول له انا بنت بتريك الناس والدتك وجعلتي وشيش كابريا انا غير مسيبين من النهارده.
تمام تھکی ہوئی آواز کو جاگی ہوئی آواز کو سنو پانچ منٹ میں پہنچے اسلام آباد گھر نبھالم نے بڑھ اس آواز اچھا جناب جس محبت نہ جس خلوص نہ جس اعتماد ہے میں اس وقت سے شکریہ ادا نہ کرا کہ میرے نزدیک کم نفی میں میں تھوڑا مشغول ہوں اور سلامت رکھے اور جتنے حضرات اس عبادت شامل ہوں میری فقیر کی دعا ہے کہ مولا اس کے حوالے پر دین دنیا کے حوالے سے تو صرف سلامتی اور کامیابی کامرانی عزت و شہرت حاصل مہربانی بہت شکریہ آخری اس سے واسطے میرے سارے بچے نہیں بہت زیادہ آیا سی کہتے کہ دیکھو یہ اس نظر واسطے میں نئی نئی چیزیں پر سب نے پیش کی تھی انتہائی میری توقع تو بارہ قبول کی اس سب میں شکریہ میں ادا کر چکا یہ جی نظم ہے جس طرح تھی فرمایا تھی شک نہیں کہ میری کوئی بھی مدد صرف تھی فرمایا تو کدی بھی محروم نہیں ہوں دنیا میں میری پہچان بنائی اور لوگوں نے علی رسول بڑا قبول کیتا ہے پھر اس دور میں لیکن اب رائے تفنن نہیں کر کر دیا محسوس کر رہا ہوں کہ پنجابی دے قبولا ہے شاید کسی دا امیر خراب ہو جس محبت نے جس عشق نے اصل قرآن دے دی میرا پہلا حصہ تو بات کیتا میرا امیر خراب نہ کرنا تواڈے حکم دے تحت میں پڑھ لیا ذرا اپنے جذبے کو باہر رکھنا کھڑ کے سننا ایک نعرہ سنا دو علی دے نام دا Yeah.
رہا ہوں ساجد دی موجودگی وچ دوہرا رہا ہوں کہ وہ علی کہ جس کی زبان اور لہجے وچ اللہ دی ذات شب معراج اپنے محبوب نال گلاں کرے اس حدیث دی اسی نہ رو گے حسین دے واسطے میں نے مرشد نے فرمایا محسوس کر کے بات ہے تاکہ دوسرے بھی محسوس کریں رڑ گئی علی کی اٹھیاں علی دی او تھی رڑ گئی جے جے کیتے سگا بابا علی ساری زندگی سیکھتا رہا کہ میرے جی دین کدی کھل کے نماز کلام کر اٹھارہ دیا والی ہے زین سوائے حسین کے عباس نے اپنے سکر بھی رہنا بھی اپنے خواہش کے مطابق ہم کلام نہیں ہو ارمان نہیں ہو ہے کوئی گھر سمجھے نہ تعلق رہ دیے ارمان نہیں ہو ہے کہ علی جیسے بابے نے کھل کے نہ بولنے والی ہو بولنا پیا تو شرابیاں نے بولنا میں جاننا تو
ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ کہا میں یتیم ہوں، سر سے ردا اتار کہا میں یتیم ہوں۔